الحركة دي غريبة، بمعنى بس كده عشان مالك هاي بطلت؟ شہزادی بہت پیاری لگ رہی ہے، بس بس ہونے والی دلہن کی طرح تھوڑی گھبرائی ہے۔ ویسے امتحان کی گھبراہٹ جس طرح امتحان کے ساتھ ساتھ ختم ہو جاتی ہے، اسی طرح سگائی کی بھی گھبراہٹ سگائی کے ساتھ ختم ہو جائے گی۔ نہیں مطلب سگائی بھی زندگی کا ایک بہت بڑا امتحان ہے، اور یہ جو لوگ گانا بھوسی کر رہے ہیں وہ بھی بند ہو جائے گا۔ آپ سمجھیں نا میں کیا کہہ رہا ہوں۔ لوگ میں کیا کہہ رہا ہوں، شکریہ شکریہ۔